شیخ جو آواز دیتا ہے نا یا قلب یا حمار میں کہتا ہوں اللہ سے دعا مانگ کہ یا اللہ ہر سال حج اور سال میں تین مرتبہ حرمین عمرے کے لیے جانا نصیب فرما لیکن جیسے آپ نے کفر سے بچایا سعودیوں کے نیچے کام کرنے سے محفوظ ایک مخلص دوست ہے ایک کفر کے ملک میں بادشاہ اس سے محبت کر سعودی شہزادے وہاں گئے اس کو کہا واہ تیرے جیسے نمازی تیرے جیسے غیرتی مومن تو یہاں بیٹھا ہوا ہے ہم مکہ و مدینہ تک پہ لٹا دیں گے مجھ سے بات کی میں نے کہا بالکل جھوٹ بول رہا آپ اسی جگہ کام کرے حج اور عمرے ہر سال کرے کام نہ کرے سعودی عرب میں کل آ کے مجھے کہا کہ اربوں روپے میرے دبا لیے اور مجھے کہتے ہیں کہ یہاں رہتے ہو تو ہمارا اصول ماننا پڑے گا اصول کیا ہے پیسے آپ کے اور نام ہمارا مجھے کہا یاد ہے کہ 12 سال پہلے آپ نے مجھے سخت آپ کی فراست کو سلام کر اور آج میں سب کچھ وہاں چھوڑ کر وہاں سے بھاگ نکل رہا ہوں